أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة خلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين صدق الله مولانا وعلي العظيم. اور پروگرام کے آغاز کے لیے گزارش کروں گا زبار خاور علی خاور عباس کو تشریف لائیں. ہی چلا ہے جب لال ہے ہی چلا ہے میں ہی چلا ہے ہی چلا آپاس ہی چلا تھا آپاس عالم تا ہے ہی چلا تا میں خوش ہے ہی چلا پہ آپاس عالم تا جائے با جائی چلا ہے آپا سلام تا ہی چلا تا آواز ٹھیک ہو گئی نہیں آؤ بیٹا گوہر عید مبارک بابا سے بلند تر سلوات علی کہتے کہتے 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 ازل سے ابد تک ہوئی ہے زمانے میں مشکل کشائی علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے وہ آدم وہ موسیٰ وہ شیس اور یونس خلیل اور یوسف وہ داود عیسیٰ زمانے کے ہر ایک پیمبر کو آخر ملا کیسے رتبہ محمد نے پوچھا کہا سارے نبیوں نے ہم نے ہے پائی یہ ساری بڑائی علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی علی کا ہی نعرہ لگاتے ہے مامور حکم خدا پر فرشتے
لگائے ہیں گوٹی کنارے پہ سورج بلا کے ہیں دامن پہ ٹانکے ستارے ردائیں زمانے مکاں پر ہوئی ہے سلائی کڑھائی علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے اگر مصطفیٰ پر یقین ان کو ہوتا نہ ڈر دل میں ہوتا نہ رخ زرد ہوتے نہ ناکام آتے علم لے کے واپس اگر جان ہوتی اگر مرد ہوتے محمد خیبر میں ان میں محمد خیبر میں بن میں دین خدا کی ہے عزت بچائی علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے قدیری ولا کے جو منکر تھے ظالم وہ تھے بغض والے تھے دن ان کے کالے نگاہوں میں مولا کی عظمت تھی لیکن سکیفہ نے دیالے زبانوں میں تالے منافق نے کوشش تو کی تھی بہت ہی زبان لڑکھڑائی علی کہتے کہتے علی کہتے کہتے علی علی کہتے کہتے علی ہی علی کا وظیفہ تھا لب پر دلوں میں بھی مولا نظر میں بھی مولا ہر ایک دور میری تو مولائیوں کی شبوں میں بھی مولا سحر میں بھی مولا جہاں سے ہے گزر فرید اور داتا کلندر بٹائی علی کہتے کہتے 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 صلوات اللہم صلی علی محمد. اور آپ گزارش کروں گا قمبر زیدی سے تشریف لائیں سید قمبر زیدی بر محمد و آل محمد صلوات. بلند تر صلوات. آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار علی علی حق علی علی حق علی علی حق علی علی آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار بنت اسد کی آمد پر ہے خوشیوں کا اظہار بنت اسد کی آمد پر ہے خوشیوں کا اظہار آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار دیکھا زمانے کی نظروں نے درج بنا تو کیسے بنا ٹوٹ کے وہ دیوار پکاری ٹوٹ کے تجھ کو چاہا تھا ٹوٹ کے تجھ کو چاہا تھا جشن ہے تیری آمد کا اے ولیوں کے سردار جشن ہے تیری آمد کا اے ولیوں کے سردار آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار جھوٹ خداؤں کے ہاتھوں سے صبر کے دامن چھوٹ گئے بنت اسد کا چہرہ دیکھا لاتو بل خود ٹوٹ گئے لاتو بل خود ٹوٹ گئے گھر ہے خدا کا اس میں رہے گا اس گھر کا حقدار
گھر ہے خدا کا اس میں رہے گا اس گھر کا حقدار. آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار, جب تک یہ دیوار صحیح تھی کیا تھی فضیلت کعبے کی. آئے علی جب کعبے میں تو اس گھر کی توقیر بڑی, اس گھر کی توقیر بڑی, کعبے کی حرمت کو بڑھائے ٹوٹی ہوئی دیوار, کعبے کی حرمت کو بڑھائے ٹوٹی ہوئی دیوار. آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار. مریم کو کعبے سے نکالا, بنت اسد کو بلوایا, اللہ نے اس ایک عمل سے سارے جہاں کو بتلایا, سارے جہاں کو بتلایا. جو ہے علی وہ کوئی نہیں کیا نبی ولی اوتار, جو ہے علی وہ کوئی نہیں کیا نبی ولی اوتار. آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار, دیکھ بلندی پر جا کر یہ رب سے ابو طالب نے کہا, اس بچے کو نام میں کیا دوں. اس نے کہا جو نام میرا, اس نے کہا جو نام میرا. نعرہ علی کا کس نے لگایا سوچو پہلی بار, نعرہ علی کا کس نے لگایا سوچو پہلی بار. آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار, نسل ابو سفیان اسی سے مکے میں بدنام ہوئی, آل سعود شگاف کعبہ بھرنے میں ناکام ہوئی, بھرنے میں ناکام ہوئی. جیت گیا وہ فاتح خیبر ہار گئے کفار, جیت گیا وہ فاتح خیبر ہار گئے کفار. آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار, آج بھی کہتی ہے یہ کعبے کی دیوار. صلوات محمد. ماشاء اللہ آپ گزارش کروں گا نور رضا سے تشریف لائیں. آ بیٹا نور رضا. آپ سب کو ولادت پر نور مولا کائنات امام المتقین امیر المومنین اسد اللہ نور اللہ ولی اللہ عین اللہ وجہ اللہ حیدر کرار وسیع رسول شوہر بطول بہت بہت مبارک. نعرہ حیدری بر محمد والے محمد صلوات. مارو نارا یا علی دا, یا علی دا رب دے ولی دا. مارو نارا یا علی دا, یا علی دا رب دے ولی دا. مارو نارا یا علی دا, یا علی دا رب دے ولی دا. کہندا مرشد لال سونا سگ ہے جیرا علی دی گلی دا. مارو نارا یا علی دا, یا علی دا رب دے ولی دا.
اے ہو تاج انعام ہے مولا حیدر مشکل کشا ہے، اے ہو تاج انعام ہے مولا حیدر مشکل کشا ہے، مشکلاں چوں لنگھ جانا نام لے کے شیر جلی دا، مارو نارا یا علی دا یا علی دا رب دے ولی دا۔ حیدری اے ہو تاج انعام ہے مولا حیدر مشکل کشا ہے، اے ہو تاج انعام ہے مولا حیدر مشکل کشا ہے، مشکلاں چوں لنگھ جانا نام لے کے شیر جلی دا، یا علی مولا میرا لا فتح ہے عرش فرشاں تے ہر جگہ ہے، مولا میرا لا فتح ہے عرش فرشاں تے ہر جگہ ہے، پھول بھی کر دے ورد اس دا ہے وظیفہ ہر ایک کلی دا، مارو نارا یا علی دا یا علی دا رب دے ولی دا۔ مولا میرا لا فتح ہے عرش فرشاں تے ہر جگہ ہے، مولا میرا لا فتح ہے عرش فرشاں تے ہر جگہ ہے، پھول بھی کر دے ورد سدا ہے وظیفہ ہر ایک کلی دا، مارو نارا یا علی دا یا علی دا رب دے ولی دا۔ حق نو مننا سچ نو مننا پاک پنج تن دے منکر نہ بننا، حق نو مننا سچ نو مننا پاک پنج تن دے منکر نہ بننا، کس وی ایتھے بین رہنا دنیا میلا اے چلو چلی دا، مارو نارا یا علی دا یا علی دا رب دے ولی دا۔ حق نو مننا سچ نو مننا پاک پنج تن دے منکر نہ بننا، حق نو مننا سچ نو مننا پاک پنج تن دے منکر نہ بننا، کس وی ایتھے بین رہنا دنیا میلا اے چلو چلی دا، مارو نارا یا علی دا یا علی دا رب دے ولی دا۔ جد وی مشکل مینو ستایا دے گھر جا کے میں دکھ سنایا، جد وی مشکل مینو ستایا دے گھر جا کے میں دکھ سنایا، دور خورشید غم نے ہو گئے اے وے قصہ مشکل تلی دا، مارو نارا یا علی دا یا علی دا رب دے ولی دا۔ جد وی مشکل مینو ستایا دے گھر جا کے میں دکھ سنایا، جد وی مشکل مینو ستایا دے گھر جا کے میں دکھ سنایا، دور خورشید غم نے ہو گئے اے وے قصہ مشکل تلی دا، مارو نارا یا علی دا یا علی دا رب دے ولی دا۔ صلوات۔
ماشاءاللہ گزارش کروں گا برادر سید وسیم شاہ سے تشریف لائیں بر محمد و آل محمد صلوات. بارے دیگر صلوات بے قصوں کے مددگار مولا علی جس تیرے کوئی اپنا سہارا نہیں بے قصوں کے مددگار مولا علی جس تیرے کوئی اپنا سہارا نہیں تیرا در چھوڑ کر جائیں آخر کہاں غیر کا در جبھی کو گوارا نہیں اور جو علی کا نہیں وہ نبی کا نہیں جو نبی کا نہیں وہ خدا کا نہیں جو علی کا نہیں وہ نبی کا نہیں جو نبی کا نہیں وہ خدا کا نہیں اے مسلمان اصحاب سے پوچھ لے کیا یہ خم نبی نے پکارا نہیں اور آئے کعبے میں جس دم علی کے قدم منہ کے بل گر پڑے بت یہ کہتے ہوئے آئے کعبے میں جس دم علی کے قدم منہ کے بل گر پڑے بت یہ کہتے ہوئے آئیے آئیے جانشین نبی یہ تمہارا ہی گھر ہے ہمارا نہیں اور وہ تو کم ظرف ہے جو تجھے چھوڑ دے ورنہ مولا علی تیری تعظیم کو اور وہ تو کم ظرف ہے جو تجھے چھوڑ دے ورنہ مولا علی تیری تعظیم کو جو پلٹ کر نہ آئے وہ سورج نہیں جو نہ چوکھٹ کو چومے وہ تارا نہیں تیرا در چھوڑ کر جائیں آخر کہاں غیر کا در جبھی کو گوارا نہیں اور جانے کیسے مسلمان خندق میں تھے تانا ایک کفر چپ چاپ سنتے رہے سب کے پہلو میں تلواریں موجود تھیں امر کا سر کسی نے اتارا نہیں اور یا تو روزے پہ بلوا لو شاہ نجف یا ہو بالی پا مجھ کو یہی دیدنی آ رہی ہے ہر ایک سانس سے یہ صدا اب جدائی رضا کو گوارا نہیں تیرا در چھوڑ کر جائیں
آخر کہاں غیر کا درجبی کو گوارا نہیں. بر دیگر صلوات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ. اور میں گزارش کروں گا برادر زاہد جعفری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. جناب برادرم زاہد جعفری صاحب بر محمد و آل محمد صلوات. تاریخ نے یہ معجزہ حیرانی سے دیکھا, تاریخ نے یہ معجزہ حیرانی سے, نہر پہ تشنہ لبی جیت گئی پانی سے. آ گئی ناد علی میرے لبوں پر ورنہ, آ گئی ناد علی میرے لبوں پر ورنہ, مشکلیں راہ کہاں دیتی ہیں آسانی سے. درود بے جواب. ایک دفعہ پھر دور بھی مطلب جنت میں دور تک نہ ہمیں اجنبی ملے, ہمیں اجنبی ملے. جنت میں دور تک نہ ہمیں اجنبی ملے, ہمیں اجنبی ملے. جنت میں دور تک نہ ہمیں اجنبی ملے, ہمیں اجنبی ملے. مہدی میں جو ملے تھے وہی آدمی ملے, وہی آدمی ملے. المہدی میں جو ملے مرنے کے بعد بھی تو میں تنہا نہیں رہا, میں تنہا نہیں رہا. مرنے کے بعد بھی تو میں تنہا نہیں رہا, میں تنہا نہیں رہا. رخصت ہوئے جو دوستوں, دخصت ہوئے جو دوست, لہد میں علی ملے, لہد میں علی ملے. اے دشمن شبیر کو, جو دشمن شبیر کو جینے کی دعا دے, جینے کی دعا دے. جو دشمن شبیر کو جینے کی دعا دے, جینے کی دعا دے. تو اے میرے محبوب زباں اس کی جلا دے, زباں اس کی جلا دے.
زواروں کے ایک شعر، تا عمر وہ جنت کی تمنا نہ کرے گا، تمنا نہ کرے گا، تا عمر وہ جنت کی تمنا نہ کرے گا، تمنا نہ کرے گا، تقدیر جسے روضہ شبیر دکھا دے، روضہ شبیر دکھا دے. اب باتوں کے لیے شعر، بس ہونے ہی والا ہے ابھی ماتم شبیر، ابھی ماتم شبیر، بس ہونے ہی والا ہے ابھی ماتم شبیر، ابھی ماتم شبیر، جنت میں جسے جانا ہے وہ ہاتھ اٹھا لے، وہ ہاتھ اٹھا لے، خاموش رہا کرتے ہیں جو مدح علی میں، جو مدح علی میں، خاموش رہا کرتے ہیں جو مدح علی میں، جو مدح علی میں، محشر میں یہ عادت انہیں گونگا نہ بنا دے، گونگا نہ بنا دے، جنت میں دور تک نہ ہمیں اجنبی ملے، ہمیں اجنبی ملے. اللهم صل على اور میں گزارش کروں گا برادر راشد زیدی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. جناب راشد زیدی صاحب، بر محمد و آل محمد صلوات. بر محمد و آل محمد صلوات. یہ جشن ہے، اس کو جشن کی طرح سنیے، نعرے لگائیے. اب تو ایسے بیٹھے ہیں کہ سارے میڈلس میں بیٹھے ہیں. بر محمد والے محمد صلوات. اللهم صل علی محمد. نعرے حیدری. بر محمد والے محمد صلوات. ایک نئی منقبت کے چار شعر اور ایک پرانی منقبت کے پانچ شعر، کیسا؟ بر محمد والے محمد صلوات. مظہر نور خدا جانشین مصطفیٰ، علم کے یسرب قدر کل کا تو حاجت روا، تو سکی ہے تو چری ہے تو علی ہے تو ولی، جب بھی میں نے تجھ کو پکارا میری مشکل ٹل گئی، یا علی مولا علی، یا علی مولا علی، یا علی مولا علی، یہ تیرا جاہو حشم صاحب لوح قلم، کہہ اٹھا خیبر قدر ہے تیرے ہاتھوں میں دم، تو سکی ہے تو جری ہے تو علی ہے تو ولی، تیرے جیسا کوئی نہیں ہے ساری دنیا دیکھ لی.
یا یا علی مولا علی یا علی مولا علی مالک قدر و قضا راز کن سے آشنا موت اور یہ زندگی ٹھوکروں میں ہے صدا تو سکی ہے تو جری ہے تو علی ہے تو ولی جس نے مانی تیری ولایت رب کی مرضی مل گئی یا علی مولا علی یا علی مولا علی یا علی مولا علی بوزر و قمبر سبھی قدسیان عرش بھی تیرے در کی باخدا کر رہے ہیں نوکری تو سکی ہے تو جری ہے تو علی ہے تو ولی تیرے در سے رب ملتا ہے بات یہی سچ ہے علی یا علی مولا علی یا علی مولا علی کرتا ہے اعلان یہ راشد صدا ہے صراط حق علی کا تذکرہ ورد یہ کرتا ہے مظہر عابدی یا علی مولا علی بر محمد والی محمد صلوات چار سن نا پانچ آگے باقی ہیں نا اچھا تو نعرہ لاؤ نا ایک بر محمد والے محمد صلوات او محفل نو چکے رکھو ایکشن ہاں جی بسم اللہ سوا قلندری ہے بتا کیا علی علی کے سوا نہیں ہے کوئی حوالہ علی علی کے سوا قلندری ہے بتا کیا علی علی کے سوا فقط سکون نہیں معرفت بھی حاصل ہو وہ جس میں نعت بھی ہم دے خدا بھی شامل ہو نہیں ہے کوئی وظیفہ علی علی کے سوا قلندری ہے بتا کیا علی علی کے سوا
کہ یا رسول نے خود انتخاب یہ نعرہ زمانہ ڈھونڈ رہا ہے جواب نعرے کا نہ مل سکا نہ ملے گا علی علی کے سوا نعرہ حیدری قلندری ہے بتا کیا علی علی کے سوا قبلہ یہ شعر آپ کے لیے خاص طور سے زمانہ دیکھ لے یہ الفت علی کا کمال ہے نیکیوں سے بھرا میرا نام اعمال اگرچہ کچھ نہیں کرتا علی علی کے سوا قلندری ہے بتا کیا علی علی کے سوا مزاج جانتے ہیں رب کا سارے عرش نشین پسند ذات خدا کو کچھ اور آتا نہیں علی علی کے علاوہ نبی نبی کے سوا قلندری ہے بتا کیا علی علی کے سوا غدیر قم یہ فرما گئے ہیں پیغمبر بشر پہ کوئی بھی مشکل کہیں پڑے گی اگر کوئی بچا نہیں سکتا علی علی کے سوا قلندری ہے بتا کیا علی علی کے سوا مقتا پیش خدمت ہے اتنا اچھا کلام یہ مٹھائی کھا گئی میرا بر محمد والے محمد صلوات یہ نام گھٹی میں راشد ہمیں پلایا گیا اسی لیے تو تکلم کوئی بھی ہو لمحہ زباں پہ کچھ نہیں آتا علی علی کے سوا قلندری ہے بتا کیا تلوار آ گئی ہے علی علی کے سوا سبحان اللہ یہ تھے جناب راشد زیدی صاحب اور میں گزارش کروں گا جناب عزیز پیرزادہ صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں جناب عزیز پیرزادہ صاحب بر محمد آل محمد صلوات
صلوات علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے، علی کے گھر سے امن کا قانون ملتا ہے، علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے، علی کے گھر سے امن کا قانون ملتا ہے، میں اس علی کو مانتا ہوں، سن لو اے لوگوں، ارے جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے، اللہ کا جو شیر ہے ولیوں کا ولی ہے، اللہ کا جو شیر ہے ولیوں کا ولی ہے، وہ میرا مولا علی مولا علی مولا علی ہے، اللہ کا جو شیر ہے، مولا علی کے نام کا تم ورد پکاؤ، مولا علی کے نام کا تم ورد پکاؤ، یہ ورد پکاتا ہے جو بن جاتا ولی ہے، اللہ کا جو شیر، دلہن بنی ہے فاطمہ، دلہا ہے مرتضیٰ، دلہن بنی ہے فاطمہ، دلہا ہے مرتضیٰ، بنٹھن کے مدینے سے یہ بارات چلی ہے، اللہ کا جو شیر ہے ولیوں کا ولی ہے، کیا شان پوچھتا ہے تو بنت رسول کی، کیا شان پوچھتا ہے تو بنت رسول کی، حسنین کی ہے والدہ زوجہ
اللہ کا جو شیر ہے ولیوں کا ولی ہے. مشکل کبھی آ جائے تو حیدر کو پکارو. مشکل کبھی آ جائے تو مشکل کبھی آ جائے تو حیدر کو پکارو. اس نام سے مشکل میری ہر ایک ٹلی ہے. اللہ کا جو شیر ہے ولیوں کا ولی ہے. آخری شعر پیش کروں. جنت کی طلب ہے تو بن جاؤ علی کے. جنت کی طلب ہے تو بن جاؤ علی کے. جنت کا جو رستہ ہے وہ علی کی ہی گلی ہے. اللہ کا جو شیر ہے ولیوں کا ولی ہے. وہ میرا مولا علی مولا علی مولا علی ہے. اللہ کا جو شیر ہے ولیوں کا ولی ہے. یہ تھے جناب عزیز پیرزادہ صاحب. مومنین چونکہ پروگرام ہم نے جلدی وائنڈ اپ کرنا ہے تو میں گزارش کروں گا آنے والے تمام حضرات سے کہ زیادہ سے زیادہ وہ 5 منٹ کے لیے یہاں پہ تشریف لائیں تاکہ ہم اپنے پروگرام کو اختتام تک پہنچا سکیں. گزارش کروں گا جناب شعیب عبدی صاحب سے کو تشریف لائیں. بر محمد و آل محمد صلوات. سب محبان امیر المومنین کو جشن ولادت امیر المومنین بہت مبارک. ایک بلند صلوات محمد و آل محمد واجل فرج. ابھی باب الوائے شہزادہ حضرت علی اصغر کی ولادت گزری. ایک ربائی کہتا ہوں کیا بیان ہوگی شجاعت اصغر بشیر کی. کیا بیان ہوگی شجاعت اصغر بشیر کی. نہ پڑی جس کو ضرورت جنگ میں شمشیر کی. نہ پڑی جس کو ضرورت جنگ میں شمشیر کی. اور توڑ ڈالا زور باطل مسکرا کر با خدا. توڑ ڈالا زور باطل مسکرا کر با خدا. گود میں دکھلائی طاقت شاہ خیبر گیر کی. ایک بار صلوات پڑھ دیجئے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وجل فرجہم. ایک منقبت اس کے. کہتا ہوں 12 کو حق نے اس طرح پیارا بنا دیا. 12 کو حق نے اس طرح پیارا بنا دیا. لگتا تھا محمد کو دوبارہ بنا دیا. لگتا تھا محمد لگتا تھا محمد کو دوبارہ بنا دیا. اور قل کر کے کربلا کو میرے کردگار نے. قل کر کے کربلا کو میرے کردگار نے جنت کا اس جہاں میں نظارہ بنا دیا. اوسم بھائی توجہ کا طالب ہوں. حبیب بھائی کہتا ہوں کہ ہر کو دعائیں دے کے یہ شبیر نے کہا.
ہر کو دعائیں دے کے یہ شبیر نے کہا ایک دو گھڑی نے تجھ کو ہمارا بنا دیا، ہاں ہر کو دعائیں دے کے یہ شبیر نے کہا ایک دو گھڑی نے تجھ کو ہمارا بنا دیا۔ اور کہتا ہوں کہ نامِ علی نے حضرت عباس کی قسم، نامِ علی نے حضرت عباس کی قسم طوفان کو بھی بڑھ کے کنارہ بنا دیا، طوفان کو بھی بڑھ کے کنارہ بنا دیا۔ اور یہ مقطع کہتا ہوں، دے کر سخن شجاع کو محمد کی آل نے، دے کر سخن شجاع کو محمد کی آل نے دنیا اور آخرت کا سہارا بنا دیا، دے کر سخن شجاع کو محمد کی آل نے دنیا اور آخرت کا سہارا بنا دیا۔ نعرہ حیدری یا علی مدد۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اور وہاں سب تھی بھی 5 منٹ۔ ہاں جی، اور میں گزارش کر رہا ہوں برادر جناب پومے بٹ صاحب سے، خالد حسین پومے بٹ صاحب سے تشریف لائیں، اور ان کے بعد جناب اسلم مہدی صاحب۔ اسلم مہدی صاحب آپ آگے آ جائیے گا، کیونکہ اس کے بعد ہمارے پاس اتنا زیادہ وقت نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ۔ جس چاہ در پہ بلا لیا، جس چاہ اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، یہاں تیری یاد ہے اے دل نشین، وہی رحمتوں کا نزول ہے، یہاں تیری یاد ہے اے دل نشین، وہی رحمتوں کا نزول ہے۔ علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں، نقش قدم سے سول بنتے ہیں، علی کے لال کی فضیلت نہ مت پوچھو، کہ اس حسین کی سواری رسول بنتے ہیں، اس حسین کی سواری رسول بنتے ہیں۔ یا بہت شکریہ۔ گزارش کرنا جناب اسلم مہدی صاحب سے تشریف لائیں، اور ان کے بعد انشاءاللہ جناب مقصود جعفری صاحب۔ آئیے جی، آئیے۔
بار دیگر سلوات پہلے تو آپ سب لوگ کو مولا کائنات کی ولادت بہت بہت مبارک ہو. یہ کس نے کہہ دیا تم سے خدا تلاش کرو. یہ کس نے کہہ دیا تم سے خدا تلاش کرو. علی کے جیسا خدا آشنا تلاش کرو. یہ کس نے کہہ دیا تومید باطل حق خود سمجھ میں آئے گی. تومید باطل حق خود سمجھ میں آئے گی. تم اپنے قلب میں ایک کربلا تلاش کرو. یہ کس نے کہہ دیا پتا ہے جب ابو طالب کے گھر سے ملتی ہے پتا ہے جب ابو طالب کے گھر سے ملتی ہے ادھر ادھر نہ خدا را وفا تلاش کرو. یہ کس نے کہہ دیا مریض آب و ہوا سے بھی ٹھیک ہوتے ہیں. مریض آب و ہوا سے بھی ٹھیک ہوتے ہیں. کسی جری کے علم کی ہوا تلاش کرو. یہ کس نے آخر خدا تلاش کرو. توجہ بتا رہا یا رسول اللہ یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے یا علی. توجہ کا طالب ہوں خاص طور سے شیر کے. علی کا بغض نسب کا پتا بتاتا ہے. علی کا بغض نسب کا پتا بتاتا ہے. کہاں ہوئی ہے نسب میں خطا تلاش کرو. یہ کس نے کہہ دیا حالات حاضرہ پر یہ مسجدوں میں نمازی جو قتل ہوتے ہیں. یہ مسجدوں میں نمازی
جو قتل ہوتے ہیں یہ رسم کب سے چلی ابتدا تلاش کرو یہ مسجدوں میں نمازی جو قتل ہوتے ہیں یہ مسجدوں میں نمازی جو قتل ہوتے ہیں یہ رسم کب سے چلی ابتدا تلاش کرو یہ کس نے کہہ دیا اور خدا رحیم ہے اتنی تو چھوٹ دے گا ضرور خدا رحیم ہے اتنی تو چھوٹ دے گا ضرور فدک کے چوروں خود اپنی سزا تلاش کرو جناب علی آخری شعر پیش خدمت ہے جناب یہ حر نے خود سے کہا خاک ہی تو ہونا ہے یہ حر نے خود سے کہا خاک ہی تو ہونا ہے تو خاک ہونے کو خاک شفا تلاش کرو یہ حر نے خود سے کہا خاک ہی تو ہونا ہے یہ حر نے خود سے کہا خاک ہی تو ہونا ہے تو خاک ہونے کو خاک شفا تلاش کرو یہ کس نے کہہ دیا آخر خدا تلاش کرو علی کے جیسا خدا آشنا تلاش کرو بر محمد والے محمد صلی اللہ گزارش کروں گا جناب مقصود جعفری صاحب سے تشریف لائیں مومنین آپ سے گزارش ہے کہ ذرا تھوڑا آگے تشریف لے آئیے تاکہ پیچھے آنے والے حضرات کے لیے بھی آسانی رہے گی جناب مقصود شاہ جعفری صاحب مر محمد وال محمد صلوات جو کیا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سید الانبیاء ہے و اطرت ہے طیبین و طاہرین صلوات سارے بلند ایک دفعہ پھر بھی تکلیف کرو صلوات سارے بلند بسم اللہ یہ اجازت ہے ایک دفعہ پھر بھی صلوات پڑھو سارے بلند آواز کسی نال کوئی فرمائش نہیں جدے دل وچوں نکلے او بولے صرف توجہ پانچ منٹ واسطے کعبہ بنا ہوا ہے جس کے لیے آ گیا ہے وہ کعبہ بنا ہے جس کے لیے آ گیا ہے وہ دراصل یہ خدا کی عدالت کا جشن ہے کعبہ بنا ہے جس کے لیے آ گیا ہے وہ دراصل یہ خدا کی عدالت کا جشن ہے اور دیوار کی مجال کے وہ راستہ نہ دیں جل جلالہ کی جلالت کا جشن ہے اور نہیں ہے خود پہ مجھے اختیار کہنے دو نہیں ہے خود پہ مجھے اختیار کہنے دو علی ہے بے مثل باوقار کہنے دو علی کا جو بھی عدو ہے حرام زادہ ہے نکل ہی جائے دل کا غبار کہنے دو اچھا ایک بڑا مسئلہ کردے نے لوگ کے جشن منادے نے بڑے وڈے وڈے تیرہ نو بھی تین شابان نو پتر دا تیرہ نو پیو دا تے گل یہ کہ اس اعتراض تے کیا کیا جا سکتا ہے کہ تین شابان کو ہے آمد حسین اور تیرہویں کو علی نے آنا ہے گل یہ جدا جشن منایا جائے نا وہ دے پیو دا نام بھی لوگ پوچھ دیں اس گلے ہر کسی دا نہیں منایا جا سکتا تین شابان کو ہے آمد حسین اور تیرہویں کو علی نے آنا ہے آپ کا نہ کوئی تین میں نہ تیرہ میں آپ کا نہ اپنے کس لگا جشن منانا ہے میں کعبے دے وچ آمد امیر المومنین دی سب نو مبارک تے اللہ دے رسول دی سرکار امیر المومنین دے نال دنیا تے پہلی ملاقات صرف او دا ذکر کرنا ہے سرکار وسارے تے ماں بائے نے کوئی تفسیر نہیں بہت مختصر میں اجازت چاہواں سرکار نے اتھاں تے سرکار امیر نو لیا تے منظر کیے کہ آغوش میں رسول کی عصمت مآب تھا آغوش میں رسول کی عصمت مآب تھا یا پھر فلک کے ہاتھ پہ وہ بو تراب تھا یا پھر فلک کے ہاتھ پہ وہ بو تراب تھا دیکھا اسے کہ دیکھنا جس کو ثواب تھا دیکھا اسے کہ دیکھنا جس کو ثواب تھا اور پہلا ہی مصطفیٰ کا علی سے خطاب تھا منہ چوم کے سرکار آندے نے ویسے تے تو ہمیشہ ہی میرے آس پاس تھا لیکن میں تیرے واسطے پھر بھی اداس تھا سرکار نو اتھا تے چوک کے سرکار اپنی مشکلیں سنا رہے تھے سرکار آندے نے کھانے لگی تھی گرمی حالات یا علی کھانے لگی تھی گرمی حالات یا علی تیرے بغیر سونے تھے دن رات یا علی تیرے بغیر سونے تھے دن رات یا علی دل میں چھپے ہوئے تھے جذبات یا علی تھا کون جو سمجھتا میری بات یا علی تھا کون جو سمجھتا میری بات یا علی تو آ گیا ہے اب کوئی
رنجو علم نہیں، تیری مدد بھی نصرت یزدان سے کم نہیں۔ اور سرکار نے تہذیب اس شہر میں ہے ویران یا علی، تہذیب اس شہر میں ہے ویران یا علی، میں تھا یتیم بے سر و سامان یا علی۔ بڑی بریک جی گل دھیان رکھنا، میں تھا یتیم بے سرو سامان یا علی، گھر لے گئے مجھے چچا عمران یا علی، گھر لے گئے مجھے چچا عمران یا علی، میں ہوں تمہارے باپ کا احسان یا علی، میں ہوں تمہارے باپ کا احسان یا علی۔ سرکار اندر نے جو مجھ کو مانتا ہے پر عمران سے دور ہے، کچھ اور ہو نہ ہو وہ منافق ضرور ہے، کچھ اور ہو نہ ہو وہ منافق ضرور ہے۔ سرکار نے گردے گناہ میں ہے زمانہ اٹا ہوا، سارا معاشرہ ہے ستم پہ ڈٹا ہوا، اور انسان اپنے آپ سے بھی ہے کٹا ہوا، اور اس تو وڈا ظلم ہے کہ انسان اپنے آپ سے بھی ہے کٹا ہوا، سلطان بننا چاہتا ہے ہر ایک چھٹا ہوا، سلطان بننا چاہتا ہے ہر ایک چھٹا ہوا۔ سرکار نے علی دھیمک لگی ہوئی ہے، زمین کے شباب کو یہ عرض ڈھونڈتی ہے کسی بوتراب کو، اتھت لے کے سرکار نے سرکار امیر نو کہ قرآن پڑھ، سرکار امیر نے قرآن میرے سامنے، میں قرآن کیوں پڑھوں؟ سرکار نے کہا نہیں قرآن ضرور پڑھ، اس واسطے معصومیت کا دائمی فرمان نشر کر، معصومیت کا دائمی فرمان نشر کر، ماں باپ کے وقار کی برہان نشر کر، ماں باپ کے وقار کی برہان نشر کر، پڑھ کے قرآن باپ کا ایمان نشر کر، پڑھ کے قرآن باپ کا ایمان نشر کر، اور انسانیت کے دل پہ یہ اعلان نشر کر کیڑا، وہ بنت اسد کے لال کو قرآن آ گیا، کافر کے گھر کہاں سے مسلمان آ گیا۔ منظر کیا ہے، منہ میں چمن کے منہ تھا ولایت کے پھول کا، منہ میں چمن کے منہ تھا ولایت کے پھول کا، یا پھر دہن میں اصل کے چشمہ اصول کا، یا پھر دہن میں اصل کے چشمہ اصول کا، اور سارے عرب کو یہ تھا اشارہ رسول کا، سارے عرب کو یہ تھا اشارہ رسول کا، ہم سے نہ مانگنا کبھی رشتہ بطول کا، ہم سے نہ مانگنا کبھی رشتہ بطول کا، کیوں اشرف ہیں اور آج ہمیں نے لسان دی، ہم نے خدا کے گھر میں علی کو زبان دی۔ آخری چھ مصرے تو اجازت، سن کر میری دعا کو سرکار نے، سن کر میری دعا کو رب نے کرم کیا، تجھ کو اتار کر میری مشکل کو کم کیا، سن کر تیرا ظہور منافق نے غم کیا، سن کر تیرا ظہور منافق نے غم کیا، تجھ پہ بھی میں نے ناد علی ہی کا دم کیا، تجھ پہ بھی میں نے ناد علی ہی کا دم کیا، او آدم سے مجھ تلک رسولوں کی عقل ہے، اللہ کے سب نبیوں کی مجموعی شکل ہے۔ یہ تھے برادر مقصود جعفری صاحب۔ قبل اس کے میں دعوت ہوں جناب پروفیسر راجہ حسن رضا صاحب سے، میری لحد میں ایک حسین واقعہ ہوا، میری لحد میں ایک حسین واقعہ ہوا، منکر نکیر گرد میرے گھومنے لگے، منکر نکیر گرد میرے گھومنے لگے، لکھا ہوا تھا میرے کفن پر علی کا نام،
لکھا ہوا تھا میرے کفن پر علی کا نام، وہ بھول کر سوال کفن چومنے لگے، یا علی یا علی، یا علی۔ تمام حاضرین کو آج کی اس شب کی مبارک ہو، اور آپ میں دست بدعا ہوں کہ خدائے ذوالجلال تمام مومنین کی اور تمام حاضرین کی بطفیل امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام حاجات کو پورا فرمائے، اور اس محفل میں سب کا آنا وہ بارگاہ ازدی میں مقبول ہو۔ منقبت کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کرتا ہوں۔ نہیں پسند علی والوں کو بیاں کوئی اور، نہیں پسند علی والوں کو بیاں کوئی اور، ہے ان کے ذوق سماعت کا آسماں کوئی اور، ہے ان کے ذوق سماعت کا آسماں کوئی اور، نہ ذوالفقار سی دیکھی گئی کوئی تلوار، نہ ذوالفقار سی دیکھی گئی کوئی تلوار، علی سا دیکھا نہ دنیا نے بھی جوان کوئی اور، علی سا دیکھا نہ دنیا نے بھی جوان کوئی اور، اور مکال میں کو چنا لہجہ علی سر عرش، مکال میں کو چنا لہجہ علی سر عرش، پسند آئی نہ دونوں کو ہی زباں کوئی اور، پسند آئی نہ دونوں کو ہی زباں کوئی اور، اور ہیں دوشے ختم نبوت پہ پاؤں حیدر کے، ہیں دوشے ختم نبوت پہ پاؤں حیدر کے، ورائے عرش بھلا جائے گا کہاں کوئی اور، ورائے عرش بھلا جائے گا کہاں کوئی اور، اور علم دیا تھا بلا کر علی کو خیبر میں، علم دیا تھا بلا کر علی کو خیبر میں، نہ مرد چشم نبوت میں تھا وہاں کوئی اور، نہ مرد چشم نبوت میں تھا وہاں کوئی اور، اور علی کو چھوڑ کے مسجد میں در کسی کا نہ ہو، علی کو چھوڑ کے مسجد میں در کسی کا نہ ہو، ہے حکم رکھے نہ روزن بھی درمیاں کوئی اور، ہے حکم رکھے نہ روزن بھی درمیاں کوئی اور، بتا رہا ہے براءت کی آیتوں کا مزاج، بتا رہا ہے براءت کی آیتوں کا مزاج، نہ بت شکن کے سوا ہوگا ترجمہ کوئی اور، نہ بت شکن کے سوا ہوگا ترجمہ کوئی اور، وہ سو گئے شب ہجرت کہ ان کے ہوتے ہوئے، وہ سو گئے شب ہجرت کے ان کے ہوتے ہوئے، ہو کیسے فدیہ سرکار دو جہاں کوئی اور، ہو کیسے فدیہ سرکار دو جہاں کوئی اور، اور یہ سن کے بھی کہ علی حق پہ ہے، یہ سن کے بھی کہ علی حق ہے قول سرور میں، یہ سن کے بھی کہ علی حق ہے قول سرور میں، چنے گئے تھے زمانے کے حکمراں کوئی اور، چنے گئے تھے زمانے کے حکمراں کوئی اور، وہ عبد حق ہے میں عبد علی کے اس کے سوا، وہ عبد حق ہے میں عبد علی کے اس کے سوا، دکھا سکا نہ خدا کا مجھے نشان کوئی اور، دکھا سکا نہ خدا کا مجھے نشان کوئی اور، اور مجھے یقین ہے ملے گی شفاعت مولا، مجھے یقین ہے ملے گی شفاعت مولا، سہے گا برزخ و دوزخ کی سختیاں کوئی اور، سہے گا برزخ و دوزخ کی سختیاں کوئی اور، اور حسن رضا کو بلا لیجئے حضور نجف، حسن رضا کو بلا لیجئے حضور نجف، میری نظر میں نہیں ہے کہیں جنا کوئی اور۔ صلوات۔ یہ تھے جناب پروفیسر راجہ حسن رضا صاحب، اور میں گزارش کروں گا جناب پروفیسر حماد خان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں۔ کسی کو رزق میں زیادہ فراز دیتا ہے، کسی کو رزق میں زیادہ فراز دیتا ہے، کسی کو نعمت عمر دراز دیتا ہے، بطور خاص مگر جس پہ مہرباں ہو خدا، علی کے عشق سے اس کو
نواز دیتا ہے. جناب علامہ صاحب، طاہر خان صاحب، چودھری افضل گلبہار صاحب، محسن بھائی، سیدی صاحب، آپ کی اجازت سے اساں کہیں دے خوش آمدی نہ کہیں دے اسیر ہیں، اساں کہیں دے خوش آمدی نہ کہیں دے اسیر ہیں، پر مولا علی دے در دے قدیمی فقیر ہیں. اور بوزر بنا دیا کبھی کمبر بنا دیا، بوزر بنا دیا کبھی کمبر بنا دیا، قطروں کو مرتضی نے سمندر بنا دیا. سچائی کے کردار کبھی کم نہیں ہوں گے، سچائی کے کردار کبھی کم نہیں ہوں گے، میسم کے طرفدار کبھی کم نہیں ہوں گے. تم اپنے بزرگوں کی طرح زور لگا لو، مولا کے عزادار کبھی کم نہیں ہوں گے. اور گھر نہیں سکتی وہ کشتی کبھی طغیانی میں، گھر نہیں سکتی وہ کشتی کبھی طغیانی میں، چل رہی ہو جو محمد کی نگہبانی میں. ایسا انسان جو پڑھتا ہو درود آقا پر، مبتلا ہو نہیں سکتا وہ پریشانی میں. منقبت کے چند اشعار کوشش کرتا ہوں سنانے کی. اتنے سارے القاب شاید ہی کہیں استعمال ہوئے ہیں پہلے، میں کوشش کرتا ہوں ذرا. کوئی گل نہیں سر، ساری اجازت پھر ایک بار ایک منقبت کے اشعار کہ علی ہے اکمل، علی ہے کامل، علی ہے اعلی، علی ولی ہے، علی کا ہمسر نہ ڈھونڈ ملا، علی علی ہے، علی علی. علی ہے اکمل، علی ہے کامل، علی ہے اعلی، علی ولی ہے، علی کا ہمسر نہ ڈھونڈ ملا، علی علی ہے، علی علی ہے. علی ہے طاہر، علی ہے اطہر، علی ہے ہادی، علی ہے رہبر، علی معظم، علی مکرم، علی مظفر، علی غزنفر، علی جراروں کا بھی جری ہے، علی بہادر مہابلی ہے، علی کا ہمسر نہ ڈھونڈ ملا، علی علی ہے، علی. اور علی ہے مشکل کشا زمن کا،
علی ہے مشکل کشا زمن کا، علی ہے محبوب ہر دمن کا، علی ہے خیر النساء کا شوہر، مقام اعلی ابو الحسن کا، جسے زمانہ کہے ہے جنت، علی کے دربار کی گلی ہے، علی کا ہمسر نہ ڈھونڈ ملا، علی علی ہے، علی علی ہے، اور علی رحیمی علی علیمی، علی کی ہر ایک ادا سلیمی، علی رحیمی علی علیمی، علی کی ہر ایک ادا سلیمی، پلائے قاتل کو بھی جو شربت، علی کی ہستی صدا کریمی، میں ٹھہرا حماد کوئی کمبر، میری سعادت جزا جلی ہے، علی کا ہمسر نہ ڈھونڈ ملا، علی علی ہے، علی علی ہے، بالکل تازہ من کے بعد کے چند اشعار اور پھر اجازت کہ خیال و فکر کا صدقہ بہت ہی کام کا ہے، خیال و فکر کا صدقہ بہت ہی کام کا ہے، ہمارے پاس تو جو کچھ بھی ہے امام کا ہے، اور ایک آفتاب جو روشن ہوا تھا کعبے میں، ایک آفتاب جو روشن ہوا تھا کعبے میں، زمانے بھر میں اجالا اسی کے نام کا ہے، اور نئے زمانے کے سب مرحبوں سے یہ کہہ دو، نئے زمانے کے سب مرحبوں سے یہ کہہ دو، علی کا تو نام ہی خیبر کے انہدام کا ہے، اور علی سے میرا تعلق ہے فخر کا باعث، وہ ایک رشتہ جو آقا اور غلام کا ہے، اور اسی سبب سے ملیں تجھ کو شہرتیں حماد، اسی سبب سے ملیں تجھ کو شہرتیں حماد، یہ اہل بیت سے رشتہ جو احترام کا ہے، اور میں گزارش کروں گا جناب خاور علی خاوری صاحب سے کچھ تشریف لائیں۔ درود بر محمد و آل محمد۔ بار دیگر درود بر محمد و آل محمد۔ عبادت ہے یہ خدا کی، کہو یا علی مدد، سنت ہے انبیاء کی، کہو یا علی مدد۔ درود بر محمد۔ دید کرائی پیر علی نے، تے اج کعبے اندر آ کے دید کرائی پیر علی نے، تے اج کعبے اندر آ کے نظر کرم دی کیتی سایاں، تے اپنے کول بٹھا کے لکھتا ویز میرے گل وچ پایا، تے فرمایا تھا پڑا لا کے ذکر تیرا سانو لگدا اے سونا،
تیرے ہی کردا مینوں گوا کے حق علی یا علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی عرش پہ فرش پہ عرش پہ فرش پہ اور تہے فرش بھی حق علی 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 عرش پہ فرش پہ اور تہے فرش بھی ہر جگہ ہر زباں پہ ذکر یہی حق علی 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 ہر جگہ ہر زباں پہ ہے ذکر یہی حق علی حق علی حق علی حق علی کعبہ بیمار تھا سنگے لاچار تھا آ گئے جب علی تو وہ شاہکار تھا نہ رہا بت کوئی نہ کوئی مورتی حق علی حق علی حق علی حق علی کشتی دین کو نہ خدا مل گیا کشتی دین کو نہ خدا مل گیا مصطفیٰ کو بھی دست خدا مل گیا دین کو مل گئی ایک نئی زندگی حق علی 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 زندگی پہ علی کی ولایت ہے بس زندگی پہ علی کی ولایت ہے بس رزق کھاتے ہیں ان کی عنایت ہے بس پھر لگائے نہ کیوں نعرہ حیدری یا علی حق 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 علی یہ دو شعر جو ہیں چند دو بند یہ آج کے حالات کے ہیں کچھ عرصہ برا نہ مانیے گا جب خدا ایک ہے مصطفیٰ ایک ہے کلمہ بھی ایک ہے مرتضیٰ ایک ہے جب خدا ایک ہے مصطفیٰ ایک ہے کلمہ بھی ایک ہے مرتضیٰ ایک ہے پھر مقصر کوئی نہ ہے غالی کوئی حق علی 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 عرش پہ فرش پہ اور تہے فرش بھی ہر جگہ ہر زباں پہ ہے ذکر علی حق علی حق علی حق علی حق علی کوئی سید ہو یا غیر سید کوئی
سب کا میزان ہے بس ولائے علی کوئی سید ہو یا غیر سید کوئی سب کا میزان ہے بس ولائے علی یہ ہے فرمان میرے چھٹے کا یہی حق علی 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 بادلوں نے برس کر ہوا سے کہا چاند تاروں نے مہ کی فضا سے کہا آ گئے ہیں علی زندگی مل گئی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی صحن گلشن پہ دیکھو نکھارا گیا جلتے سورج کو بھی ہے کرارا گیا خوشبوئیں ہیں نئی نئی روشنی بڑی حق علی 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 ورد ہے یہ میرا ہے میری بندگی ورد ہے یہ میرا ہے میری بندگی خاوری کی زیارت ہے عبادت یہی خاوری کی ریاضت عبادت یہی یا علی یا علی یا علی یا علی حق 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 علی درود بر اور میں گزارش کروں گا ماسٹر نیاز احمد صاحب کو شکریہ کے لیے تشریف لائیں سب سے پہلے جو میرے جن لوگوں کو میں نے درخواست کی کہ جشن مولا کائنات پہ آئیں اور انشاءاللہ تعالی یار گل تو سن کر رہے ہو بچے میں نے پہلے گل تم کہا لیں جتنے بھی لوگوں کو میں نے جو کالیں کی ہیں جو دور و نزدیک سے آئے ہیں ان سب کے ہم ممنون ہیں مشکور ہیں اور یہاں پہ کوئی تفرقہ بازی نہیں ہے یہ سب محمد اور آل محمد کے محبدار ہیں جو بھی یہاں لوگ بیٹھے ہیں الحمدللہ رب العالمین ہم سب مسلمان ہیں یہ مسجدیں جو ہیں یہ اللہ کی ہیں کسی کی نہیں ہیں یہ تو میں سب کا ممنون اور شکر گزار ہوں خاص طور پہ بروکلن کے جو عباسی ہیں یہ سب ہمارے بہت تعاون کرتے ہیں اور بڑا اچھا ماحول ہے یہاں پہ اور اس لیے میں یہ میں پڑھوں گا تھوڑا ہی فکر نہیں کرنا کیونکہ علامہ صاحب کو سننا ہے تو ایک منٹ اور سب کو اس مبارک ہو اس خوشی کے موقع پہ خاص طور پہ جو میرے بہت دور سے دوست آئے ہیں میری ریکویسٹ پہ جناب گل بہار صاحب اور طاہر خان صاحب یہ برانگ میرے یہ میرے فرسٹ ٹائم یہ ادھر آئے ہیں میری ریکویسٹ پہ احمد میں بڑا ممنون ہوں اور میں شکر سلوات پڑھیں اور سب میرے ساتھ مل کے جتنی میں چاہے دو منٹ پڑھوں لیکن آپ جتنی دیر میرے ساتھ نہیں پڑھیں گے اتنی دیر تک میں آگے نہیں پڑھوں گا سلوات پڑھیں
سلوات پڑھا. کعبہ علی کے فیض سے گلزار بن گیا، کعبہ علی کے فیض سے گلزار بن گیا، بت خانے سے بدل کے باوقار بن گیا، کعبہ علی کا شکریہ ادا کرنے کے واسطے کالا لباس پہن کے آزادار بن گیا، قسمت نو اپنی جگہ بے لیا، قسمت نو اپنی جگہ بے لیا، حیدر دا نعرہ لا بے لیا، قسمت نو اپنی جگہ بے لیا، قسمت قسمت نو اپنی جگہ بے لیا، حیدر دا نعرہ حیدر دا نعرہ لا بے لیا، قسمت نو اپنی جگہ بے لیا، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ حیدری یا علی یا علی، قسمت نو اپنی جگہ بے لیا، جدوں میرا دل جد وی میرا دل گھبراوے، میرے تے جد کوئی مشکل آوے، آ جاندے مشکل کشا بے لیا، نعرہ ہے درد لا بے لیا، نعرہ ہے درد لا بے لیا، سلوات پڑھیں، نعرہ ہے درد لا بے لیا، نعرہ ہے کا
ਕਾਬਾ ਕਰਦਾ ਏ ਅਲੀ ਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਗੂੰਜੇ ਅਰਿਸ਼ਾ ਤਹਿਦਰੀ ਨਾਰੇ ਮੂਮਨਾਂ ਦਾ ਪੀਰਾ ਗਿਆ ਨਬੀ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆ ਗਿਆ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਓ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਯਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਨਵੀਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਏ ਮਸਤਾਂ ਨੇ ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਸਿਰ ਨੂੰ ਝੁਕਾਇਆ ਏ ਅੱਜ ਮਿਲ ਗਏ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਸਹਾਰੇ ਅੱਜ ਮਿਲ ਗਏ ਨੇ ਅੱਜ ਮਿਲ ਗਏ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਸਹਾਰੇ ਗੂੰਜੇ ਅਰਿਸ਼ਾ ਤਹਿਦਰੀ ਨਾਰੇ ਤੇ ਮੂਮਨਾਂ ਦਾ ਪੀਰਾ ਗਿਆ ਮੂਮਨਾਂ ਦਾ ਪੀਰਾ ਗਿਆ ਕਾਬਾ ਬਣਾਇਆ ਕਈ ਖਾਕੀਆਂ ਤੇ ਨੂਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀਆਂ ਇੱਥੇ ਹੋਣੇ ਸਨ ਅਲੀ ਦੇ ਉਤਾਰੇ ਇੱਥੇ ਹੋਣੇ ਸਨ ਇੱਥੇ ਹੋਣੇ ਸਨ ਅਲੀ ਦੇ ਉਤਾਰੇ ਗੂੰਜੇ ਅਰਿਸ਼ਾਂ ਤਹਿਦਰੀ ਨਾਰੇ ਤੇ ਮੂਮਨਾਂ ਦਾ ਪੀਰਾ ਗਿਆ ਅਲੀ ਦਾ ਵੀਰਾ ਗਿਆ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਸਭ ਮਿਲ ਗਏ ਲਾਏ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਓ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਓ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ اور میں گزارش کروں گا جناب اظہر زیدی صاحب سے تشریف لائیں جناب اظہر زیدی صاحب بابا جی بلند صلوات سب کو جشن مولا علی علیہ السلام مبارک چند منٹ کی زحمت آپ کو چار مصروں سے ابتدا کر رہا ہوں علی کے وصف ہیں اتنے شمار کون کرے علی کے وصف اتنے شمار کون کرے یہ کام تیرا ہے پروردگار کون کرے
علی کے ویس ہیں اتنے، یہ سوچ کر نہ بنایا خدا نے اور علی، شگاف کعبے میں اب بار بار کون کرے، یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی، یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی، خدا نے اور علی، شگاف کعبے میں اب بار بار کون کرے، یا علی. بہت شکریہ. موالی ہوں میں مولا کا، موالی اچھا لگتا ہے، موالی ہوں میں مولا کا، موالی اچھا لگتا ہے، کوئی بھی ہو مگر ہو ہم خیالی اچھا لگتا ہے، موالی ہوں میں مولا کا، علی کا نام لے کر علی کا نام لے کر جو بھی مانگے اور جو مانگے خدا کہتا ہے مجھ کو وہ، سوالی اچھا لگتا ہے خدا کہتا ہے مجھ کو وہ، سوالی اچھا لگتا ہے، موالی ہوں میں مولا کا. نعرہ حیدری. ایک منقبت کے تین چار شعر آپ کی نظر. ہمیں سے ساقیے کوثر کی طرف دیکھتے ہیں، ہمیں سے ساقیے کوثر کی طرف دیکھتے ہیں، جس طرح پیاسے سمندر کی طرف دیکھتے ہیں، جس طرح پیاسے سمندر کی طرف دیکھتے ہیں، یاد آتا ہے
ہمیں تیرا رجب کا منظر یاد آتا ہے، ہمیں تیرا رجب کا منظر جب بھی اللہ تیرے گھر کی طرف دیکھتے ہیں، جب بھی اللہ تیرے گھر کی طرف دیکھتے ہیں، آیتیں ہوں یا محمد ہوں اماں کی خاطر، آیتیں ہوں یا محمد ہوں اماں کی خاطر، فاطمہ زہرا کی چادر کی طرف دیکھتے ہیں، رک جائے موت زیارت کا مزہ لینے دے، رک جائے موت زیارت کا مزہ لینے دے، ہم ابھی چہرے حیدر کی طرف دیکھتے ہیں، ہم ابھی چہرے حیدر کی طرف دیکھتے ہیں، لفظ خود آلے محمد کی ثنا میں اکبر، لفظ خود آل محمد کی ثنا میں اکبر، جوڑ کر ہاتھ سخنور کی طرف دیکھتے ہیں، جوڑ کر ہاتھ سخنور کی طرف دیکھتے ہیں، ہم ایسے صلوات بھیجیے، قبل اس کے چند منٹوں کے لیے میں دعوت دوں جناب حسین شاہ صاحب کو، اور اس کے بعد انشاءاللہ قبلہ کعبہ جو ہیں وہ رونق افروز ممبر ہوں گے۔ مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہا ہے علی، مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہا ہے علی، خدا کے گھر کا مقدر جگا رہا ہے علی، اور دیوار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم، دیوار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم مجھے طواف کے قابل بنا رہا ہے علی۔ گزارش کروں گا جناب حسین شاہ صاحب سے چند منٹوں کے لیے، اور اس کے بعد انشاءاللہ
نعرہ تکبیر خالق اکبر دا نام بڑا بلند ہے ماشاءاللہ سارے بولو اے زبان جیڑی ہے اللہ تعالیٰ نے آل محمد دے ذکر چ بولن واسطے دتی ہے اودے بعد کھانا تے دتی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت محمد والے محمد دشمن تے لعنت بلانتار صلوات یار کوئی گل نہیں منو اپنے ٹائم دا بھی پتا ہے چند منٹ تے کوئی اچھی آواز دی میرے کو توقع نہ رکھنا ایڈا اچھا پڑھنے والے دے بعد تے جس طرح تھی داد دے رہے جے لگتا ہے میں بھی کام جلدی چھڈ دیاں گا ماشاءاللہ برکلن چ بندہ پڑھے تے داد نہ ملے ہر ایک نوں دیا کرو داد میں صرف یار کی ہو گیا انتظامیہ نوں صلوات پڑھو بلند آواز دے نال ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کا الحجت ابن الحسن صلوات کا علیہ وعلا آبائے فی ہذہ الساعۃ و فی کل ساعۃ ولیاں و حافظاں و قائداں و ناصراں و دلیلاں و عیناں حتی تسکنہ ارض قطوان و تمتعوا فیہا طویلا صلوات سارے مومنین دی طرفوں امام زمانہ دی خدمت ایک درخواست پہلی گل ہے اج امیر المومنین دے ظہور پر نور دے موقع تے جتنے مومنین و مومنات تشریف فرمائیں جڑے بے اولاد ان خالق کائنات انہاں نو زندگی والا پتر عطا کرے تے جنہاں نو دتے سو انہاں نو سلامت تک قیامت رکھے خالق کائنات سائے غم شبیر دے کوئی دنیا دا رنج غم نہ دے صلوات پڑھو بلند آواز دے نال اپنی طرفوں سارے مومنین دی طرفوں امام زمانہ دی خدمت وچ تیرے ناں دا چانن نہ ہووے سڑا نیک ستارہ نہیں ہوندا تیرے ناں دا چانن نہ ہووے سڑا نیک ستارہ نہیں ہوندا تیرا دشمن جو بھی ہے سانکو ہرگز پیارا نہیں ہوندا جبریل تو آیا ہے محفل وچ ساری طرفوں آنکھیں مولا کو ہن آ بھی جا چن عسکری دا تیرے بعد گزارا نہیں ہوندا نعرہ یا علی یا علی علی صلوات پڑھو بلند آواز دے نال اگر تساں داد نہ دتی تے اودے اثر نال میرے حالے رضا بھائی آواز نہیں نکل سکدا اچھا ٹھیک ہے صلوات پڑھو بلند آواز دے نال تھوڑا جا قصیدہ جناب علی علیہ السلام دی والدہ دا صلوات پڑھو بلند آواز دے نال بن گیا کیسے زچا خانہ وہ گھر رحمان کا بن گیا کیسے زچا خانہ وہ گھر رحمان کا بن گیا کیسے زچا خانہ وہ گھر رحمان کا گیا جب سے وہاں لختے جگر عمران کا گیا جب سے وہاں
لگتے جگر عمران کا بن گیا کیسے زچا. صلوات پڑھو بلند آواز. خالق کائنات دی آواز آئیے فاطمہ بنت اسد تیرے کرم کا شکریہ جو چلے سوئے حرم ہر ایک قدم کا شکریہ کس طرح احسان اترے گا تیرے احسان کا کس طرح احسان اترے گا تیرے احسان کا بن گیا کیسے زچا خانہ یہ گر رحمان کا بن گیا. صلوات پڑھو بلند آواز. مرتضیٰ کی ماں تیرے افکار یہ مسعود ہیں جے جگہ پر بھی تیرے نقش قدم موجود ہیں سر جھکا کر بھی وہاں اونچا ہے سر انسان کا سر جھکا کر بھی وہاں اونچا ہے سر انسان کا بن گیا کیسے زچا خانہ وہ گر رحمان کا. صلوات پڑھو بلند آواز. مومن جیسا کہ آپ نے ہمارے پچھلے جشن میں ہم نے کچھ مومنین کو ایوارڈز دیے تھے, اس میں سے تین مومنین ایسے تھے جو رہ چک گئے تھے اس وقت, ان کے لیے آج ہم نے یہ ایوارڈ جو ہے یہ بنائے ہیں. گزارش کروں گا جناب سید انجم رضا صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور یہ ایوارڈ جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے ہمارے ان برادران کو. آئیے برادر انجم. سب سے پہلے گزارش کروں گا برادر جناب سید اظہر زیدی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. آئیے زیدی صاحب. بر محمد و آل محمد صلوات. اور اس کے بعد گزارش کروں گا جناب حاجی عباس رضا رضوی صاحب سے کہ وہ بھی تشریف لائیں. جناب حاجی عباس رضا رضوی صاحب. ہاں جی بیٹھے نے پیچھے. چلیں یہ آپ تک پہنچ جائے گا پیچھے. اور یہ آخری جو ہے عمار یاسر. چلیں ان کو تک بھی یہ ایوارڈ جو ہے وہ پہنچ جائے گا. بہت شکریہ جناب انجم صاحب. اور بہرحال ہماری پوری کوشش تھی انتظامیہ کی کہ جس طریقے سے بھی ہو سکے پروگرام کو
اتنی زیادہ طوالت نہ دی جائے، لیکن چند لمحوں کی زحمت کے لیے وہ ظاہر ہے کہ میں آپ سے معذرت خواہ ہوں، اور خاص طور پر ان تمام حضرات سے جن کو ہم وقت نہیں دے سکے، میں دس و دستہ ان سے معافی کا خواستگار ہوں کہ چونکہ وقت کی ہمیں پابندی کرنی پڑے گی، تو اس لیے وہ میں ان کو وقت نہیں دے سکا۔ اور اس کے ساتھ اب گزارش کروں گا قبلہ کعبہ حجۃ الاسلام والمسلمین علامہ ڈاکٹر سہاوت سنگرالوی صاحب سے کہ وہ اس جشن مولود کعبہ سے خطاب فرمائے۔ پر محمد و آل محمد صلوات، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین،